الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین ہمارا خالق ہمارا مالک ہمارا رازق رب نگرانی کرنے والا سب سے زیادہ محبت کرنے والا رحمان رحیم غفور غفار قابل توب وہ ذات ہمارا اللہ ہے وہ اللہ جو ہمارا خالق ہے اور وہ صرف ہمارا ہی نہیں ہمارے ارد گرد تمام چیزوں کا خالق مالک وہ ہے اس نے صرف ہمارے جسم کی حیت ہماری ساخت اور کانسٹیٹیوشن ہی نہیں ہمارے گھروں کے نظام ہمارے معاشروں کے نظام ملک و ملت کے نظام اور کائنات کے پورے نظام کو اس ہی نے تخلیق فرمایا ہے تو یہ بات ہر شخص بالکل ایک معمولی ذہن کا اور معمولی تعلیم کا شخص بڑی آسانی سے یہ بات سمجھ سکتا ہے کہ جب خالق وہ ہے تو ان تمام نظاموں کو چلانے کے لیے اصول ضابطے قاعدے بھی اس ہی کے لاگو ہوں گے اور اگر اس کے لاگو نہ ہوئے تو یہ نظام کامیابی سے چل نہیں پائیں گے مثلا اگر میں آپ کو ایک روزمرہ زندگی کی مثال دے کر یہ بات سمجھاؤں آپ دیکھیں کہ آپ اپنے ذاتی استعمال کے لیے کوئی الیکٹرانک گیجٹ لے کر آتی ہیں پھر بجلی کا کوئی مشین لے کر آتی ہیں مثلا آپ دیکھیں کہ آپ فلپس کی ایک گیجٹری لے کر آئیں اور استعمال کرنے کے لیے آپ نے اس کا مینول کھولا تو ذرا سوچیں اگر آپ نے مشینری یا وہ گیجٹ فلپس کا لیا ہے تو ظاہری سی بات ہے کہ آپ آپریٹنگ مینول اس ہی کمپنی کا پڑھیں گی آپریٹنگ مینول کسی اور کمپنی کا نہیں مینوفیکچرنگ کمپنی ہی کا اس مشین کے استعمال کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یہ مشین کتنی بجلی پر چلے گی کتنی وولٹیج پر چلے گی اس کے اندر کون سا تیل ڈالنا ہے یہاں تک کہ ہم ایک عام کپڑے بھی لیتے ہیں تو اس کے اوپر بھی اس کی انسٹرکشنز لکھی ہوتی ہیں کہ اس کو ہینڈ واش کرنا ہے اس کو بلیچ کرنا ہے اس کو ٹمبل ڈرائی کرنا ہے اس کو آئرن کیسے کرنا ہے تو لہٰذا یاد رکھیے گا تخلیق اور مخلوق اور ہر بنائے ہوئے نظام کو کامیابی سے چلانے کے لیے خالق کے احکامات اس کے اصول اس کے قوانین اور اس کی حدود اور قیود اگر مانی جائیں گی تو جیسے قرآن کہتا ہے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ تبھی فلا اور کامیابی ہے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ایک جگہ نہیں متعدد مقامات پر فرماتے ہیں وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ایسے لوگ جو میرے احکامات اور قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے مطابق اپنا نظام وضع کریں گے تو ان کے لیے نہ دنیا میں نہ موت میں نہ حشر میں نہ قیامت کے دن کوئی خوف اور کوئی غم نہیں ہوگا اور وہ لوگ جو اس کے نظام کے مطابق اپنے نظام کو نہیں چلاتے ان کے لیے قرآن کہتا ہے اولئک هم الخاسرون اولئک هم الاخسرون وہ خسارہ پانے والے ہیں وہ سب سے زیادہ بڑے خسارے سے دوچار ہونے والے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 41 میں گھرانے اور گھریلو نظام کی تشکیل کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت سا ایک نسخہ وضع فرمایا قال اللہ تعالی مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء قمثل العنکبوت اتخذت بیتا ان احن البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون کہ دیکھو وہ سارے کے سارے لوگ جو اللہ کے علاوہ
اللہ کے کلام، قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے علاوہ کسی اور کو اپنا رہبر، کسی اور کو اپنا رہنما، ہادی، گائیڈ بناتے ہیں، کسی اور سے گائیڈنس لیتے ہیں، کسی اور کو آئیڈیلائز، کاپی اور گلیمرائز کرتے ہیں، ان کے بنائے ہوئے گھروں کو کسی اور کا ثقافت کا نظام، کسی اور کی معیشت، کسی اور کے تمدن کے مطابق اپنے گھروں کا سانچہ اور خاکہ تیار کرتے ہیں، تو ان کے گھروں کی مثال بالکل ایک مکڑی کے جالے اور مکڑی کے گھر کی طرح سے ہے، اور مکڑی کا جالہ تم جانتے ہو کہ سب سے زیادہ کمزور ہے تمام گھروں میں سے۔ اور میرا خیال ہے اگر آپ اس بات پر ذرا سا غور کریں تو آپ اس چیز کو ضروری سمجھتے ہیں کہ کچھ نصف صدی یا ایک صدی پہلے اگر ہم مغرب کے حالات دیکھتے تو واقعی وہاں کے گھر اہن البیوت ہی تھے۔ ویسٹ کے اندر نصف صدی پہلے آپ یہ چیز کا مشاہدہ ہوا اور یہ چیز دیکھی گئی، اور اب تک بھی یہ معاملات موجود ہیں کہ سٹیٹسٹکس بتاتے ہیں کہ گھروں کا بریک ڈاؤن کا ریٹ، شرح طلاق کی ڈیوورس ریٹ کلاسلی بہت زیادہ بڑھا ہوا۔ لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ اب یہ وبا ہمارے معاشرے میں بھی منتقل ہو چکی ہے۔ آج ہمارے اس اسلامی ریاست کے اندر بھی طلاق کی شرح اور گھروں کے ٹوٹ جانے کی شرح خطرناک حد تک بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج ہمارے اس معاشرے کے اندر گھر کمزور اور ناپائیدار اور غیر مستحکم ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ آج میاں بیوی کا رشتہ لگتا ہے کہ بالکل ایک کچے دھاگے کی طرح سا ہے۔ آج کے گھر یوں لگتا ہے کہ جیسے ریت کے گھروندے ہیں، ہلکی سی ٹھیر کے ساتھ بالکل ڈھہ کے بالکل ختم ہو جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 41 کا مضمون ہے کہ جب کوئی گھر کا نظام قرآن اور اللہ کے وضع کردہ نظام کے مطابق نہیں، اس کے خلاف بنایا جائے گا تو وہ گھریلو نظام کامیاب نہیں ہوگا، وہ گھریلو نظام کمزور ہوگا، بربادی سے اور ہلاکت سے دوچار ہوگا۔ تو لہٰذا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن اور حدیث میں جو گھریلو نظام کی تعمیر اور تشکیل کا طریقہ بتایا ہے وہ کیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ النساء کی پہلی ہی آیت میں اللہ نے فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا قصيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ یہ آیت سورہ نساء کی بھی پہلی آیت ہے، اور سورہ نساء وہ آیت سورت ہے جو قرآن میں ایک کامیاب مسلمان گھرانے کی تعمیر کے اصول سکھاتی ہے۔ اسی طرح یہ آیت جو سورہ نساء کی پہلی آیت ہے، یہ خطبہ نکاح میں بھی پڑھی جاتی ہے اور اس کو مسنون خطبہ نکاح میں رکھا گیا ہے۔ گویا اس میں گھر کے معماروں کو گھر کی تعمیر کے لیے بڑے خوبصورت نسخے بتائے گئے۔ انشاءاللہ کسی اور موقع پر اسے وضاحت سے بات ہوگی، لیکن یہ دیکھ لیجئے کہ اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اسلامی گھرانے کے اندر ازواج کو، دونوں میاں بیوی کو زوج کہا ہے، اور زوج کہتے ہیں پیر کو۔ اور یہ میں اور آپ ہم سب جانتے ہیں کہ پیر میں دونوں چیزیں، دونوں میں سے کوئی ایک اعلیٰ اور دوسری ادنا نہیں ہوتی، کوئی کمتر اور کوئی دوسری برتر نہیں ہوتی، دونوں پیرلل، دونوں ہم پلہ، اور مور اوور دونوں اپنی تکمیل کے لیے ایک دوسرے پر ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ تو گویا سورہ نساء کی اس آیت کے حوالے سے ازواج دونوں ہم پلہ ہیں، پیرلل ہیں، برابر ہیں، ادنا اور کمتر ہونے کا کوئی تصور نہیں ہے، اور دونوں اپنی تکمیل کے لیے ایک دوسرے پر اور اپنی زندگی کے مقاصد اور اپنی زندگی کے مرحلوں کی تکمیل کے لیے ایک دوسرے پر ڈیپینڈنٹ، انحصار۔ اور یہ بات ہم ظاہری طور پر جانتے ہیں کہ خالق نے مرد و زن کو مختلف حیثیت، مختلف ساخت، کانسٹیٹیوشن اور باڈیلی کمپوزیشن اور مختلف ایموشنل ڈھانچے پر بنایا ہے، اور اس مختلف تخلیق کی بنیاد پر ان دونوں کا دائرہ کار، ان کے حقوق و فرائض مختلف بنا دیے گئے ہیں، اور ٹوٹل عدل کے ساتھ معاملہ ہے، کسی کے ساتھ کوئی ظلم اور حق تلفی کا معاملہ نہیں کیا گیا۔
مثلا مرد اگر ہم دیکھیں تو مرد جسمانی طور پر اعصابی طور پر مضبوط ہے, طاقتور ہے, اسٹرانگ ہے, ریزیلینٹ ہے, ٹف ہے, ہارڈی ہے, تو لہٰذا اس کا دائرہ کار گھر نہیں گھر سے باہر بنا دیا گیا. اس کے لیے کہہ دیا گیا کہ جو جسمانی اور اعصابی طور پر مضبوط ہے اس کے لیے کہہ دیا گیا وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ, دیکھو تمہارا ان عورتوں کے اوپر ایک درجہ ہے. اور وہ درجہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں بڑی وضاحت سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نمبر 34 میں واضح طور پر بتا دیا, الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم, کہ یہ جو جسمانی اور اعصابی طور پر زیادہ مضبوط ہے یہ قوام ہے, یہ قوام ہے, اور یہ قوام اپنے مالی اخراجات کا ذمہ دار ہے, گویا اس کا دائرہ کار گھر سے باہر ہے, یہ معاشی کفالت اس کی ذمہ داری ہے, یہ معاشی کفالت اپنی ماں کی, بہن کی, بیٹی کی, بیوی کی, ہر اپنے فیمیل رشتے کی کرے گا, اور اس کا دائرہ کار گھر سے باہر ہے. گھر میں اس کی حیثیت قوام کسی ہے. عورت بنیادی طور پر نرم و نازک ہے, شفقت اور محبت زیادہ رکھنے والی ہے, لہٰذا جسے صنف نازک کہا جاتا ہے نا, تو لہٰذا اس کا دائرہ کار اس کے نرم, اس کی محبت والے, شفقت والے ہاتھ اور اس کی گود کو بچوں کی پرورش اور نگہداشت اور گھر کے دائرہ کار تک اس کا دائرہ کار مقرر کر دیا گیا. اور پھر یاد رکھیے گا ان دونوں کو ان کے دائرہ کار سکھا کر یہ واضح طور پر قرآن نے سمجھا دیا سورہ بقرہ میں, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تم دونوں ایک دوسرے کا لباس ہو. جیسے لباس جسم کے قریب ترین ہوتا ہے, لباس جسم کو سکون دیتا ہے, راحت دیتا ہے, عزت آبرو کا ذریعہ بنتا ہے, اس کے تعارف, اس کی پہچان کا ذریعہ بنتا ہے, اس کو سکون فراہم کرتا ہے اور اس کے عیبوں کو ڈھانپ لیتا ہے, تو تمہارا تعلق آپس میں ایسا ہونا چاہیے, جسم اور لباس کا تعلق ہونا چاہیے. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ وصل ہو خیر گھر, ایک مسلمان گھرانہ کوئی جنگ کا میدان یا کوئی کشتی کا اکھاڑا نہیں ہے جہاں اپنے اپنے حقوق کی چھینا جھپٹی ہوگی. یہ گھر امن کا گہوارہ ہے, لِتَسْكُنُوا عَلَيْهَا, یہ سکون اور باہمی موافقت کے لیے بنایا گیا ہے. اس مرد کو اس کا طریقہ کار سکھا دیا گیا, معاشی کفالت تمہارا بوجھ ہے, تم گھر کے قوام ہو, اتھارٹی کنٹرول تمہارا ہے, تم سپرویژن بھی کرو گے, پالیسی میکنگ بھی کرو گے, سرویلنس, چیکنگ, مانیٹرنگ, سب اتھارٹی میکنگ تمہارا اختیار ہوگا, مالی کفالت تمہاری ذمہ داری ہوگی. اور اس کو ساتھ ہی سکھا دیا گیا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, اور اس کو یہ بھی واضح کر دیا گیا نساؤکم حرس لکم, اور اس کو واضح طور پر سورہ نساء میں وارن کر دیا گیا واشرہن بالمعروف, دیکھو ان کے ساتھ بھلے چنگے دستور کے طریقے کے مطابق ان کے ساتھ گزران کرنا. حدیث نے ان مردوں کو سکھا دیا, شوہروں کو حدیث نے سکھا دیا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں, اور تم میں سے کامل وہ ہے جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے. شریعت نے ان کو سکھا دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نے ان کو بتا دیا کہ اپنی بیویوں کو جن کو تم نے اللہ کے نام پر اپنے لیے حلال کیا ہے ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, جو خود کھاؤ گے وہ انہیں کھلانا اور جو خود پہنو گے انہیں پہنانا. حسن سلوک, محبت, خلوص, اخلاص, خیر خواہی اور بہترین نمونے سکھا کر ان کو قوام بنا دیا گیا اور معاشی کفالت کا بوجھ ان کے کندھوں پہ ڈال دیا گیا. ان کو بتا دیا گیا کہ بہترین تحفہ, وہ تحفہ جو تم دو گے اپنے اہل خانہ کو اور اپنے ازواج کو, وہ تمہارے لیے صدقہ بن جائے گا, اور جو اخراجات تم ان پر کرو گے وہ بھی تمہارے لیے صدقہ بن جائے گا. اور اسی سنیریوں میں اس خاتون کو, اس کی زوجہ کو بھی شریعت نے سمجھا دیا کہ ایک تو تم نے اس کا لباس بننا ہے, لیکن یاد رکھنا معاشی کفالت تمہاری اللہ نے اس کے ذمے ڈال دی, تم پہ کسی قسم کا کوئی معاشی بوجھ نہیں ڈالا گیا. تم ماں ہو, بیوی ہو, بہن ہو, بیٹی ہو, تمہاری ذمہ داری وہ اٹھائے گا, تمہارے معاشی اخراجات, تمہارا نان نفقہ وہ برداشت کرے گا, تمہیں خود اپنی ذاتی ملکیت رکھنے کا اختیار اور حق دیا جائے گا, تمہیں مال کمانے کی اجازت اور لچک دی جائے گی, تمہیں مزید وراثت سے مال دلوایا بھی جائے گا, تمہیں گھر کی رانی بنا کے رکھا جائے گا. یاد رکھیے گا
میرا معاشرہ اگر عورت کو یہ حق نہیں دیتا تو ہمارا دین عورت کو بہرحال یہ حقوق ضرور دیتا ہے. اس کو گھر کی رانی مہرانی بنا کر بٹھا کر اس کو اللہ نے سورہ احزاب میں بتا دیا وقرن فی بیوتکن. دیکھو یہ تمہارے حقوق تمہیں دلوا دیے گئے اور اب کیا کرنا, اب ٹک کے قرار پکڑ کے عزت کے ساتھ وقار کے ساتھ اپنے گھروں میں بیٹھی رہنا, یہی تمہارا اصل دائرہ کار. تمہارا گھر, تمہاری یہ چار دیواری تمہارے فرائض کی اماج کا, تمہارے فرائض کی جگہ بنیادی طور پر تمہارا یہ گھر ہی. بے کار لا یعنی کا گھومنا پھرنا, ونڈو شاپنگز کا کرنا, کمیٹی پارٹیاں, کافی پارٹیاں اور فضول لا یعنی کی محفلیں, یہ تمہارا دائرہ کار نہیں ہے. تم شمع محفل نہیں ہو, تم اپنے گھر کی زینت اور اپنے گھر کی رانی ہو. اس خاتون کو واضح طور پر یہ بتا دیا گیا کہ اپنے بچے کو 2 سال دودھ پلاؤ, یہ تمہارے لیے حکم خداوندی ہے, تمہارے لیے فریضہ دین ہے. بیوی کے طور پر اس کو اس کی صفات سکھاتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ النساء میں فرما دیا کہ اچھی بیویوں کی صفات فصالحات قانتات والحافظات والحافظات للغیب بما حفظ اللہ, یہ 3 صفات تمہارے لیے بیوی کے طور پر جب تمہارے شوہر کے حقوق ہیں وہ لازم ہیں. نیک بیویاں جو اپنے شوہروں کی اطاعت گزار ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا ساری کی ساری متاع ہے اور دنیا کی بہترین متاع ہے ایک نیک بیوی. یہ نیک بیوی حدیث بتاتی ہے اپنے شوہر کے دین کا ستون ہے, اور یہ وہ نیک بیوی ہے جو اپنے شوہر کی اطاعت گزار ہے اور یہی اس کے فرائض میں سے ایک فریضہ ہے. حدیث بتاتی ہے کہ جب وہ اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے اس وقت اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں ہواؤں کے پرندے, سمندر کی مچھلیاں, جنگل کے درندے اور آسمان کے فرشتے. اس کو بتا دیا گیا کہ تمہارے لیے وہ قوام مرد تمہیں اس کی اطاعت کرنی ہے, اپنے گھر کے اندر نیکی کا طریقہ, بر کا طریقہ رائج کرنا ہے, یہ اس کے حقوق ہیں. اور پھر اگلا حقوق یہ ہے حافظات کے حوالے سے کہ اس کی غیر موجودگی میں اپنی عزت, مال, آبرو, اس کے جان, اس کی رازوں کی حفاظت کرنی ہے, اس کی اولادوں, اس کے گھر کے ماحول کی حفاظت کرنی ہے, اور پھر سب سے بڑی اور قیمتی اور انمول خزانہ جو وہ اپنا تمہارے پاس چھوڑ کے جائے گا وہ محبوب والدین, ان کی حفاظت کرنی ہے. وہ والدین جو چھوڑ کے بھی تمہارے پاس امانتاً اس لیے جائے گا کہ تمہارے اور تمہاری اولادوں کے لیے رزق حلال کمانے کے لیے وہ گھر سے باہر نکلے گا, اس کی غیر موجودگی میں اس کے محسن والدین کی حفاظت کرنی ہے, محبت کرنی ہے, نرمی کرنی ہے, شفقت کرنی ہے, ان کی عیادت کرنی ہے اور ان کی خدمت کرنی ہے. اور یہی وہ دائرہ کار ہے جو قرآن نے خاتون اسلام کو وضع کر دیا کہ یہ تمہارا دائرہ کار ہے اور یہی تمہارے فریضہ دین کا دائرہ کار. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اسلام نے یہ دائرہ عورت کے لیے فرض کرنے کے بعد اس کو گھر کے اندر قید نہیں کیا, اس کے لیے نکلنے کا جواز موجود ہے, اس کے لیے نکلنے کی اجازت, چھوٹ, لچک موجود ہے اور واضح طور پر موجود ہے. اور اس چیز کا علم اور اس کا حوالہ کہاں سے ملتا ہے کہ اللہ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں بہت سے متفرق مقامات پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورت کو گھر سے باہر نکلنے کا ادب اور سلیقہ سکھایا ہے. بڑی باریکی کے ساتھ اس کو نگاہوں کو ضبط کرنا, وقدود نمن ابسواری ہننا, اس کو نگاہوں کو قابو رکھنے کا طریقہ سکھایا گیا, اس کو چلنے کا طریقہ سکھایا گیا کہ جب چلو گی تو اپنے پاؤں پٹختی ہوئی, اپنے پائل کی جھنکاریں یہ پھیلاتی ہوئی نہ چلنا, اپنی پوشیدہ زینتیں, یہاں تک کہ اپنی خوشبو کی مہک بھی ارد گرد کے ماحول کو اس سے معطر کرتی ہوئی نہ چلنا. اس کو بات کرنے کا طریقہ سکھا دیا گیا کہ جب بات کرنی ہے تو لوچدار انداز میں گفتگو نہ کرنا, کہیں دل کا مریض شخص جو ہے وہ کسی بدگمانی میں مبتلا نہ ہو جائے. سیدھی معروف دو ٹوک طریقے سے گفتگو اختیار کرنا. اس کو بتا دیا گیا وَلَا تَبَرُّجْنَا تَبَرُّجِ الْجَاهِلِيَةِ الْأُولَى کہ دیکھو جب اپنے گھروں سے باہر نکلو گی تو یہ جو جاہل عورتوں کا سا طریقہ ہے نا, جو آپسلیٹ, اولڈ فیشنڈ, آؤٹ ڈیٹڈ, بیکورڈ خواتین کا طریقہ ہے,
ان بیکورڈ آپسلیٹ خواتین اور آؤٹ ڈیٹڈ خواتین کی طرح اپنے آپ کو تبرج کے ذریعے نمایاں کرتی ہوئی، کنسپیکوس کرتی ہوئی، پرومیننٹ کرتی ہوئی، ہائی لائٹ کرتی ہوئی، لوگوں کی توجہ کیچ کرنے کے لیے ان کو متوجہ کرنے کے طریقے سے نہ نکلنا، ولا یبدین زینتہن، اپنی زینتوں کو، چاہے وہ تمہارے بال ہیں، تمہارا چہرہ ہے، تمہارے بناؤ سنگھار ہیں، تمہارے زیورات ہیں، تمہارے خوبصورت لباس ہیں، ان میں سے کسی کو ظاہر نہ کرنا. لباس التقوی ذالک خیر، تمہارے لیے بہترین تقوی کا لباس تمہارے لیے بہترین ہے. اور یہ تقوی کا لباس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں اس کو پہننے کا ادب اور سلیقہ سکھا دیا. فرمایا گیا، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کو، بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور سارے مومن مردوں کی عورتوں کو، وہ مومنین کی بیویاں ہیں، ان کی بیٹیاں ہیں، ان کی مائیں ہیں، ان کی بہنیں ہیں، تو سب مومن مردوں کی ساری عورتوں کو یہ بات کہہ دو کہ وہ کیا کیا کریں. یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ جب اپنے گھروں سے نکلیں تو اپنی جلباب کے کچھ حصے اپنے سروں سے نیچے لٹکا کر اپنے چہرے اور اپنی زینتوں کو چھپانے کا اہتمام کر لیا کریں. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مسلمان خاتون کا اگر دائرہ کار دیکھا جائے تو بڑی وضاحت سے دائرہ کار پھر کیا وضع کیا؟ اس کے فرائض کا اور اس کے فریضہ دین کا دائرہ کار اس کا گھر ہے. ان فرائض کی ادائیگی کے لیے وہ اللہ کے ہاں جواب دے ہے، لیکن ان فرائض کو پورا کرنے کے بعد اگر وہ اتنی جسمانی طاقت اور صلاحیت پاتی ہے، اتنی علمی صلاحیت رکھتی ہے، اس کے پاس کوئی اتنا ہنر ہے، اور اس کے پاس ابھی اعصابی اور ایموشنل آئی کیو ہے، تو اس کو نکلنے کی اجازت دی گئی، بشرطے کہ وہ ان حدود، ان قیود، ان آداب، ان سلیقوں کے مطابق نکلے. اور نمونے تاریخ اسلام میں موجود ہیں، واضح نمونے، متفرق نمونے، امہات المومنین کے اور صحابیات کے نمونے موجود ہیں. سب سے بڑھ کر حضرت خدیجہ الکبریٰ کا نمونہ، جب گھر میں ہے تو اپنے شوہر کی معاون ہیں، ان کی مددگار ہیں، ان کے لیے سکون کا ذریعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف لے جاتے ہیں تو ان کو سامان، ان کی ضرورت کی چیزیں فراہم کرتی ہیں، کوئی شکوہ شکایت نہیں ہے. ان کے پیچھے آپ غار حرا میں تشریف فرمائے، ان کے پیچھے اپنی جان، مال، عزت، آبرو، اپنی بیٹیوں، اپنی اولادوں کی اور اپنے گھر کے ماحول کی حفاظت کرتی ہیں. یہ گھر میں کردار ہے، اور گھر سے باہر اگر آپ دیکھیں تو مکہ کی بستی کی سب سے زیادہ سکسیسفل بزنس وومن بھی حضرت خدیجہ ہی ہیں. کاروبار کرتی ہیں، تجارت کرتی ہیں، اور مکہ کی ون آف دا موسٹ سکسیسفل بزنس وومن بھی ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب بیوی، گھر میں ہے تو کام بھی ہے، کاج بھی ہے، گھر کی ساری ذمہ داریاں بھی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے دھوتی نظر آتی ہیں، احرام تیار کرتی نظر آتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتی بھی نظر آتی ہیں. اس دین نے جو بتا دیا تھا کہ اے خاتون، جب تو اپنے شوہر کی خدمت میں ہوگی اس وقت تو رب کے قریب ترین ہوگی، اطاعت کی حالت میں ہوگی تو رحمت اور بخشش کی دعائیں پائے گی، اطاعت کی حالت کے بعد خدمت کی حالت میں ہوگی تو رب کا قرب پائے گی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک دھوتی، تیل لگاتی، اور بہت متفرق شکل میں خدمتیں کرتی نظر آ رہی ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حافظات کی کیفیت اپنی جان، مال، عزت اور آبرو ہی نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی حفاظت کرتی بھی نظر آ رہی ہیں. 2,210 احادیث مروی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. صحابہ فرماتے ہیں کہ چوتھا حصہ دین کا اس ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا سے ہم تک منتقل ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ صحابیات گھروں میں ہوتی تھیں تو گھر کے کام کاج، محنت، مشقت کرتی نظر آتی ہیں، ادھر بیٹے کی تربیت کرتی نظر آتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ گھر میں محنت مشقت کرنے والی پھوپھی نے کیسے بیٹے کی تربیت کی تھی؟ بیٹا کون ہے؟ حواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا، ہر نبی کا ایک حواری ہوتا ہے، اور میرا حواری ہے زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ. یہ آپ کی پھوپھی کے بیٹے ہیں.
مددگار ہیں، معاون ہیں، ہیلپر ہیں، سپورٹر ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، ادھر گھر کے کام کاج ہیں، ادھر بہترین بیٹوں کی پرورش ہیں، اور ساتھ ہی حضرت صفیہ جرت کے نمونے رقم کرتی نظر آتی ہیں اسلامی تاریخ میں۔ غزوہ خندق میں جب مسلمان خواتین کی جانوں کو خطرہ تھا یہودیوں کی طرف سے، تو یہی پھپھی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اسی حواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی والدہ تھی، جنہوں نے یہودی کا سر کاٹ کے بڑی جرت اور بڑی شجاعت کے ساتھ سر کاٹ کے دیوار کے پرے پھینک کے یہودیوں کے اس گروہ کے اوپر مسلمان خواتین کا روب اور دبدبہ اور دھاک ڈالی تھی۔ حضرت اسمہ بنت بکر، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی ہیں، گھر میں خدمت اور گھر میں کام کاج کی کیفیت، گھر میں جھاڑو لگاتی ہیں، کپڑے دھوتی ہیں، پانی دور سے ڈھو کے لاتی ہیں، چکی پیستی ہیں، آٹا گونتی ہیں، روٹی پکاتی ہیں، گھوڑے تک کو پانی ڈالتی ہیں، گھوڑے کو مالش کرتی ہیں، اور کھجور کی گٹھلیاں پیس کر گھوڑے کو کھلانے کے کام بھی عمل میں لاتی ہیں۔ یہ سب سرگرمیاں جاری ہیں، اور ادھر اولادوں کی، یہ بنانا کیا چاہتی تھیں اولادوں کو؟ اولادوں کو باقیات و صالحات بنانا چاہتی تھی، ان کے دلوں میں وہ آیت رچ بس گئی تھی، والمال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات و صالحات، یہ اپنی اولادوں کو باقیات و صالحات بنانا چاہتی تھی، یہ امت کی بانج نہیں بننا چاہتی تھی۔ آپ نے فرمایا تھا نا، تم جانتے ہو کہ امت کی بانج کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ امت کا بانج وہ شخص نہیں ہے جس کی اولاد نہیں ہے، امت کا بانج تو وہ شخص ہے جس کی اولاد ہے اور اس نے اس اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنایا۔ حضرت اسمہ بنت بکر رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے حضرت عبداللہ بن زبیر، حواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے بھی ہیں یہ، حضرت عبداللہ بن زبیر جو اسلامی تاریخ کے سپوت ہیں، مجاہد دین ہیں، محافظ دین ہیں، اور ایک دور میں مسلمانوں کے خلیفہ بھی ہیں، جرت کا ایک نمونہ اور ایک پہاڑ بھی ہیں۔ یہ گھر ہے اور یہ بچوں کی تربیت ہے، اور ادھر حضرت اسمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ تبلیغ میں، دعوت میں، اشاعت میں سرگرم عمل نظر آتی ہیں۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا گھر میں محنت اور جفا کشی کے ساتھ کام کرنے والی، گھریلو ذمہ داریوں کو ادا کرنے والی ماں جب تربیت کرتی ہے تو دو اسلامی تاریخ کے روشن مینار، ایک بیٹا حضرت عبداللہ محافظ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے غزوہ احد پہ، اور پھر جھوٹے دائی نبوت کے قتل کے مرحلے میں بھی معاون ہوئے، اور دوسرا بیٹا عظیمت کا ایک پہاڑ، جرت کا ایک مینار، روشنی کی ایک چراغ، اور ماں کے لیے باقیات و صالحات رقم کرنے والا بیٹا، یہ وہ بیٹا ہے جس نے جھوٹے دائی حق کے سامنے، جھوٹے دائی نبوت کے سامنے سرنگو نہیں ہوئے تھے، جسم کا ایک ایک ٹکڑا، زندہ جسم کا مسلہ کیا گیا تھا، جسم کے ٹکڑے کٹ کٹ کے زمین پر گرتے گئے تھے، زبان پر کلمہ شہادت جاری رہا تھا، اور یوں ہی جامع شہادت نوش فرمایا تھا۔ یہ وہ بیٹے ہیں جن کی یہ ماؤں نے پرورش کی، گھروں کے کام کاج دھندوں کے ساتھ ان بیٹوں کی پرورش کی گئی، اور پھر ادھر حضرت ام عمارہ میدان جنگ میں، غزوہ احد میں زخمیوں کو پانی پلاتی بھی نظر آتی ہیں، مرہم پٹی کرتی بھی نظر آتی ہیں، اور جب مرد چھٹ گئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر محفوظ ہو گئے تھے، اس وقت ام عمارہ لپکی تھی، بیٹے کو بلایا تھا، عبداللہ آؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس غیر محفوظ ہے، اور اس حفاظت کا کردار حضرت ام عمارہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراہا تھا، تبصرہ کیا تھا خود کے بعد، آپ نے فرمایا بھائیو ام عمارہ تم سب پر سبقت لے گئی، میں دائیں دیکھتا تھا ام عمارہ، میں بائیں دیکھتا تھا ام عمارہ، میں آگے دیکھتا تھا ام عمارہ، میں پیچھے دیکھتا تھا ام عمارہ، ہر طرف ام عمارہ ہی تھی۔ تو آج خواتین اسلام کو، اسلام جو انہیں حقوق دیتا ہے، ان کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اپنے فرائض کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میری بہنوں کو، میری بیٹیوں کو اپنا دائرہ کار سمجھنا ضروری ہے۔ مسلمان خاتون کا دائرہ کار اس کا گھر ہے، اس کے فریضے اس کے گھر میں ہیں،
اپنے فرائض دین پورے کرنے کے بعد اگر وہ ذہنی، علمی، جسمانی اور اعصابی طاقت اور قوت پاتی ہے تو ان وضع کردہ قرآن کے آداب، سلیقوں، حدود اور قیود سے وہ باہر نکل سکتی ہے، اور جب وہ نکلے گی تو وہ اپنے تن، من، دھن اس قرآن کی تبلیغ کے لیے، ارشاد کے لیے، نفاذ کے لیے پیش کرے گی، اور یاد رکھے گی کہ جب اسے ماں بننا ہے تو اسے حضرت ام عمارہ، حضرت صفیہ، حضرت افرا، حضرت خنسا، حضرت اسما بنت بکر رضی اللہ تعالی عنہم، ان کے نمونے یاد رکھنے ہیں. جب اسے بیوی بننا ہے تو اسے حضرت خدیجہ، اسے حضرت عائشہ، حضرت ام داخدہ، حضرت جابر بن عبداللہ کی اور حضرت ابو ایوب انصاری کی زوجہ محترمہ، ان کے نمونے رقم کرنے ہیں. وہ جب ایک مسلم بہن بنے گی تو اسے یاد رکھنا ہے کہ اسے اپنی قوم اور ملک و ملت کو عمر ابن الخطاب جیسے نذرانے پیش کرنے ہیں. جب وہ بیٹی بنے گی تو اسے فاطمہ الزہرا کے نمونے کو دہرانے کا عزم پھر یاد کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالی، اللہ ہمیں اپنا دائرہ کار پہچان کر اس دائرہ کار کے فرائض کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے تن، من، دھن، اپنے اوقات، اپنی صلاحیتیں اعلی کلمت اللہ کے لیے، اس قرآن کی اشاعت اور تبلیغ کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. یا ارحم الراحمین، ہمیں اپنے ازواج کی اور ہمارے ازواج کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.